السلام علیکم فرینڈز، سیالکوٹ بھی نکلا میں شام بھی دوستوں، آج پارسل ہم بھیج رہے ہیں سیالکوٹ سے پشاور۔ تو ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ ایک تو دو شو کر لیں کبوتروں کا، دوسرا یہی کہ یہ جو چیز انہوں نے دیکھی تھی مجاہد بھائی نے، یہی ہم ان کو بھیج رہے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں کہ چیز کچھ دکھاتے ہیں اور بھیج کوئی اور دیتے ہیں، لیکن ہم وہی چیز بھیجتے ہیں، یہی تو ہمارا برانڈ ہے، وہی چیز بھیجتے ہیں جو ہم دکھاتے ہیں۔ جی یہ کالے منہ والا بٹیرا، یہ بھی کالے منہ والا بٹیرا، موتیوں والے ہیں بیچ، یہ 35 والے بٹیرے، یہ سب وہی ہیں، پرانے کبوتر ہیں جو انہوں نے دیکھے تھے، جو پسند کیے ہیں انہوں نے، کوئی ایسا کبوتر نہیں جو ایکسٹرا ہم نے ڈالا ہو اپنی طرف سے، کیونکہ لوگ ایسا کرتے ہیں، دکھاتے کچھ ہیں بھیجتے کچھ ہیں، لیکن الحمدللہ فخر سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم جو چیز دکھاتے ہیں وہی بھیجتے ہیں۔ یہ چوہے تھے جی، وہ پیچھے 35 والے بٹیرے، یہ کالے منہ والا کبوتر، یہ ٹیڈی تھا، تو ادھر بھی یہ موتیوں والا رہا، یہ 35 والا، تو الحمدللہ یہ سارے وہی کبوتر ہیں۔ تو دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے۔فائنلی یہ پارسل تیار ہو گیا جانے کے لیے، اب ہم اس کو کارگو کرانے جا رہے ہیں۔ بس ٹھیک ہے۔